سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أبو بكر عمر عثمان علي أرسال صحابة زانو شايف کہتا ہے کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اور سارے صحابہ دو زانو ابو بکر عمر عثمان علی اور سارے صحابہ دو زانو جب بیٹھتے ہوں گے مجلس میں جب بیٹھتے ہوں گے مجلس میں تو دربار کا عالم کیا ہوگا سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد آپ کے ہونٹوں پر بھی درود شریف کا نذرانہ ہونا چاہیے اللهم صل على سيدنا